के बदलते अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज का हमारा नॉवल है एक शॉर्ट सा रिश्तों के बदलते रंग, जिसमें हम दिखाएंगे कि किस तरह एक लड़की की गलत फहमी उसकी शादीशुदा जिंदगी पर असरअंदाज होती है और किस तरह वो सफर करती है अपनी शक्की नीयत की वजह से, और किस तरह एक शोहर की लापरवाही और जो उसको उसके बच्चों से दूर करती है। तो चलिए शुरू करते हैं। कमरे में मेकानी की चारपाई पड़ी हुई है। कमरे की एक साइड पर टूटी फूटी मेज पर चीजें, कुछ खाने पीने के चंद बर्तन और चीजें पड़ी हैं। साथ चूल्हा रखा हुआ है और कमरे में क्लीन बिछा हुआ है जो कि जगह जगह से फटा हुआ है। इस कमरे में पड़ी चीजें कमरे में रहने वाले लोगों की तंगदस्त तंगदस्ती का हाल बयान कर रही हैं। क्लीन पे 5 साल के दो जुड़वां बच्चे अपने टूटे फूटे खिलौनों के साथ खेल रहे हैं। चारपाई पे एक 24 से 25 साल एक लड़की अपनी ही सोचों में गुम बैठी थी कि जिसके चेहरे से ही उसकी परेशानी और बीमारी का पता लग रहा था। वो अपनी सोचों में गुम होती है कि इतने में उसे बच्चों में से उसका बेटा, जिसका नाम हमाद है, वो बोलता है कि अम्मी मुझे भूख लगी है। मारिया बोलती है, बेटा मैं अभी खाना बना कर देती हूँ। ये कहकर वो चारपाई से उठती है और जिस साइड पर बर्तन पड़े होते हैं उधर चली जाती है। वो जाके देखती है तो थोड़ा सा आटा पड़ा होता है और कुछ दाल। वो सोचती है कि चलो आज यही बना लेती हूँ, और तो कुछ है नहीं खाने को। खाना बनाने के बाद बच्चों को खिला के उनको सुला देती है और खुद आके चारपाई पे बैठ जाती है अपनी ही सोचों में गुम। वो माजी में पहुंच जाती है जहां पर एक प्यार करने वाला शौहर, एक बीमार प्यार करने वाली फैमिली थी, जहां पर उसकी कोई गलती ना होने के बावजूद भी उसके ससुराल वालों ने उसे के कोने में फेंक दिया था, इसे मुंह मोड़ लिया था, और वो अपनी जिंदगी इस कमरे में रहकर कैसे गुजार रही थी। उसके बच्चों के पास का गुजारा कैसे हो रहा था, इससे उसका कोई सरोकार नहीं था। माजी में मारिया, जो कि अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी, अपने वालिदैन की इंतकाल के बाद अपने ताया की फैमिली के साथ उनके घर में रहती थी। उसके ताया जान की छोटी सी फैमिली थी। ताया ताई, उसके दो बेटियां फाइका और फाइजा, जिनकी उम्र 22 साल थी। वो उनसे बड़ा उनका एक भाई उस्मान, जो कि 25 साल का था और एक बहुत अच्छी कंपनी में ऊंचे ओहदे पर फाइज था। ताया जान के इंतकाल के बाद ताई ने घर की जिम्मेदारी मासूम सी 18 साला मारिया पर डाल दी थी। दोनों बेटों का रवैया उसके साथ ज्यादा अच्छा नहीं था, ज्यादा बुरा भी नहीं था, और उस्मान उसका बहुत ज्यादा ख्याल रखता था। जब शादी की बात आई तो उस्मान ने अपनी अम्मी को साफ कह दिया था कि वो शादी सिर्फ मारिया से करेगी और किसी से नहीं। उस्मान काफी मिन्नतों के बाद उसकी अम्मी आखिरकार शादी के लिए मान गई थी और इस तरह मारिया और उस्मान की शादी हो गई। उस्मान इस शादी से बहुत खुश था और मारिया खुश नहीं थी, ना तो ना खुश भी नहीं थी। शादी के बाद मारिया ने पहले की तरह घर की जिम्मेदारी संभाली। ताईजान भी उससे खुश नजर आने लगी। मारिया और उस्मान एक दूसरे के साथ बहुत खुश थे। एक दिन रात के 9 बजे का टाइम था। मारिया सारे काम करके अभी फ्री ही हुई थी और कमरे में आकर बैठी थी और ये सोच रही थी कि उस्मान अभी तक ऑफिस से क्यों नहीं आया। पहले तो बहुत जल्दी आ जाता था। उसे फोन करने का सोच रही होती है कि इतने में दरवाजे से उस्मान कमरे में दाखिल होता है। अस्सलाम वालेकुम मारिया उसे देखकर सलाम कहकर बेड से खड़ी हो जाती है। वालेकुम सलाम उस्मान कहकर सोफे पे अपनी चीजें रखता है और आकर बेड पर बैठ जाता है। उस्मान बहुत परेशान लग रहा होता है क्योंकि उसका ट्रांसफर 5 साल के लिए किसी दूसरे मुल्क कर दिया जाता है। इतने में मारिया उसके लिए पानी लेकर आती है कि खाना खाएंगे। अब मारिया पानी देते हुए उस्मान से पूछती है, नहीं, ये कहकर वो बेड से उठ जाता है और वॉशरूम की तरफ चला जाता है। इतने में उस्मान के मोबाइल पर कॉल्स आने लग जाती हैं। पहले तो मारिया इग्नोर करती है, लेकिन जब 2 से 3 दफा कॉल आती है तो वो ना चाहते हुए भी मोबाइल उठाकर देखती है, जहाँ पे किसी जोया नाम से किसी की कॉल आ रही होती है। वो कॉल उठाने का सोचती है कि इतनी देर में कॉल कट जाती है और उसका गुस्से से बुरा हाल हो जाता है। उसके दिल में शक पैदा हो जाता है कि ये जोया जोया नामी लड़की क्यों
اس کی کوئی گرل فرینڈ تو نہیں ہے؟ غصے میں وہ اس کا فون بیڈ پر پھینک دیتی ہے اور غصے سے کمرے سے ٹہلتی ہوئی عثمان کا واش روم سے باہر نکلنے کا انتظار کرتی ہے۔ جیسے عثمان واش روم سے باہر آتا ہے تو نکلتا ہے تو ماریا بجائے آرام سے زویا کے بارے میں پوچھنے سے غصے سے اس پر پھٹ پڑتی ہے۔ کتنی گرل فرینڈز بنا رکھی ہیں تم نے؟ کل بھی کسی نورین نامی لڑکی کی کال آ رہی تھی اور آج یہ زویا، تم ایسے نکلو گے؟ میں نے تو سوچا بھی نہیں تھا۔ تم میری محبت کی، میرے پیار میں کیا کمی رہ گئی تھی جو تمہیں تمہارا دوسری لڑکیوں سے افیئر چلانے پڑے؟ عثمان، جو پہلے ہی پریشان اور بہت غصے میں ہوتا ہے، ماریا کی باتیں ایسے اور اسے اور غصے میں مبتلا کر دیتی ہیں۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ مجھے تم ایسا سمجھتی ہو؟ میں تم سے محبت کی شادی کی تھی، تم سے پیار کرتا ہوں، اور تم نے کیا سوچا؟ تمہاری اتنی گھٹیا سوچ ہے میرے بارے میں؟ میاں بیوی کے رشتے میں سب سے پہلی چیز اعتبار ہوتی ہے، تمہیں مجھ پہ اعتبار نہیں ہے؟ یہ بات آرام سے بھی تو پوچھی جا سکتی تھی۔ ماریا نورین کوئی اور نہیں، وہ آفس ورکرز ہیں۔ وہ مجھ سے ایک فائل کے بارے میں بتانے کے لیے کال کر رہی تھی، اور یہ زویا بھی آفس ورکر ہے۔ یہ کہہ کر وہ غصے سے الماری کی طرف بڑھتا اور بیگ نکال کر اس میں اپنے کپڑے وغیرہ اور ضروری چیزیں ڈالنا شروع کر دیتا ہے۔ پیکنگ کے دوران وہ بیگ اٹھا کر غصے سے نہ صرف کمرے سے بلکہ گھر سے بھی چلا جاتا ہے، نکل جاتا ہے۔ وہ اپنے گھر والوں کو اور ماریا کو اپنے ٹرانسفر کے بارے میں بتانا چاہتا تھا، لیکن ماریا کی اس بات کو زیادہ غصہ دلاتی ہے اور اسے بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے کہ وہ اس سے اتنا بھی اعتبار نہیں کرتی کہ بجائے آرام سے پوچھنے کے وہ اس پر شک کر رہی ہے اور اس طرح کی باتیں کر رہی ہے، اور وہ غیر بتائے گھر سے نکل جاتا ہے۔ ماریا کافی دیر رونے کے بعد اسے احساس ہوتا ہے کہ یہ اس نے کیا کر دیا، لیکن تب دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ وہ گھر سے جا چکا ہوتا ہے اور روتے روتے سو جاتی ہے۔ جب صبح اٹھتی ہے تو دیکھتی ہے وہ تب بھی نہیں آیا ہوتا۔ تب اس کی تائی جان اس سے پوچھتی ہے کہ عثمان کہاں ہے؟ ماریا کہتی ہے پتہ نہیں، وہ تو رات کو ہی چلا گیا تھا بیگ لے کر۔ تب تائی جان اس کا نمبر ملاتی ہے، اس کا نمبر ملاتی ہے جو کہ بند جا رہا ہوتا ہے، اور غصے سے اسے کہتی ہے کہ ایسی کیا وجہ ہوئی کہ وہ گھر چھوڑ کر چلا گیا؟ آج تک وہ اس طرح بغیر بتائے کہیں نہیں گیا، کہہ کر اسے مارنے لگ جاتی ہے اور غصے سے باتیں سنانے لگ جاتی ہے۔ تم ہی نہیں کچھ کہا ہے، اس نے اس سے لڑائی کی ہے جو اس طرح گھر چھوڑ کر چلا گیا ہے، اور اگر یہ گھر چھوڑ کر چلا گیا ہے تو تمہارا بھی یہاں رہنے کا کوئی حق نہیں۔ میرے گھر سے دفع ہو جاؤ۔ وہ اسے دھکے دے کر گھر سے نکال دے رہی ہوتی ہے اور ماریا اس کی منتیں کر رہی ہوتی ہے کہ دائی جان میں کہاں جاؤں گی، پلیز مجھے گھر سے مت نکالیں، مجھے یہیں رہنے دیں، آپ لوگوں کے سوا میرا کوئی نہیں ہے۔ کافی دیر بعد، منتوں اور ترلوں کے بعد، جب وہ اسے دوسری منزل پر سٹور نما کمرے میں رہنے پر راضی ہو جاتی ہے کہ تم اسے کمرے میں رہ سکتی ہو، لیکن آج کے بعد تمہارا ہم سے کوئی رشتہ نہیں۔ ماریا روتے ہوئے چند جوڑے اور کچھ ضروری چیزیں بیگ میں ڈال کر دوسری منزل پر سٹور نما کمرے میں آ جاتی ہے۔ بہت بری حالت ہوتی ہے، وہ کبھی اکیلے میں دوسری منزل پر بیٹھنے بھی نہیں آئی تھی، اور اس کمرے میں جانے کی بات بات تو ایسے اسے بہت ڈر لگتا تھا، اور وہ آج اسی کمرے میں آ گئی تھی رہنے کے لیے۔ اسٹور نما کمرے میں تھوڑا بہت سامان پڑا تھا اور حالت بہت زیادہ خراب تھی۔ اس نے کچھ سامان باہر رکھا اور پھر کمرے کی صفائی کرنے لگی۔ دوپہر سے شام ہو گئی تھی، اسے صفائی کرتے ہوئے شام تک وہ کام کر کے فارغ ہوئی تھی اور کمرہ کچھ دیر رہنے کے قابل ہو گیا تھا۔ چارپائی پہ بیٹھ کے وہ سب یاد کرنے لگی اور رونے لگی، اور روتے روتے وہ چارپائی پہ سو گئی تھی کیونکہ وہ صبح سے کام کر رہی تھی اور بہت زیادہ پریشان تھی، تھکی ہوئی تھی۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو صبح کے 9 بج چکے تھے، اور اب اسے ہلکا ہلکا بخار بھی ہو چکا تھا۔ اس کو کھانے کے بغیر 24 گھنٹے گزر چکے تھے۔ یہ اس کی ہمت ہی نہیں تھی کہ وہ بستر پر اٹھے، کچھ کھائے۔ اس دائی جان اور اس کی بیٹیوں نے اس کا حال بھی نہیں پوچھا تھا کہ وہ کس حال میں ہے۔ کافی دیر میں رونے کے بعد اس نے سوچا کہ وہ خود ہمت کر کے اٹھی، اپنا بیگ دیکھا، اس میں کچھ
पैसे मिल गए, उसने चादर की और पैसे लेकर वो घर से निकल पड़ी। खालदा खाला के घर की तरफ, जो कि दो घर छोड़ के खालदा खाला का घर था, उसको अपनी बेटियों की तरह प्यार करती थी। एक ही बेटी थी जो कि किसी स्कूल में टीचिंग करती थी। उसके साथ मारिया की बहुत अच्छी दोस्ती थी। उसने जब दरवाजा खटखटाया तो दरवाजा खाला ने खोला, जो कि उसकी हालत देखकर परेशान हो गई थी। मारिया बेटा, क्या हुआ है तुम्हें? मारिया खालदा खाला को देखकर रोने लगी और बेटा अंदर आओ, इसे लेकर अंदर कमरे में चली गई और साथ अपनी बेटी निशा को कहा कि इसके लिए पानी लाओ, इसकी हालत देखो। मारिया, क्या हुआ है तुम्हें? परेशान होकर मारिया के पास बैठी। जाओ पानी लेकर आओ, पहले उसके लिए ये लो पानी पियो। मारिया थोड़ा सा पानी पी के ग्लास वापस रख देती है। अब बताओ क्या हुआ है? खालदा खाला ने पूछा। मारिया रोते हुए सारा वाक्य बताया। खालदा खाला को बहुत ज्यादा अफसोस हुआ कि तुम्हारी ताई जान को पहले पूरी बात तो पूछनी चाहिए थी। अच्छा बताओ, तुमने कुछ खाया है कि नहीं? तुम्हें बुखार भी हो रहा है? नहीं खालदा खाला, मैंने कुछ भी नहीं खाया, मारिया ने जवाब दिया। जाओ निशा बहन के लिए अपनी कुछ खाने के लिए लाओ, और कोई दवाई पड़ी है बुखार की तो वो भी लेकर आओ। उनके घर के हालात खुद को इतने ही अच्छे नहीं थे। वो दोनों माँ बेटी तो एक दूसरे का सहारा थी। एक दुकान थी जिसका किराया आ जाता था, और साथ निशा स्कूल में टीचिंग कर रही थी, तो उनसे उनके घर का गुजारा हो रहा था। निशा मारिया के लिए खाना लेकर आई तो मारिया ने थोड़ा बहुत खाया। खाने के बाद अम, उसका दिल ही नहीं कर रहा था कि उसके इसरार पर वो उसका दिल ही नहीं कर रहा था का, लेकिन खालदा के इसरार करने पर इसे खाना खाना पड़ा और फिर दवाई लेकर इधर ही थोड़ी देर लेट गई। कोई 2 घंटे आराम करने के बाद उसकी हालत कुछ बेहतर हुई तो खालदा को कहने लगी, खाला मेरे पास खाने पीने पीने का कोई सामान नहीं है, ना कोई बर्तन है ना। आप प्लीज मुझे कुछ बर्तन और खाने पीने की चीजें ला दें। ये पैसे इस खालदा खाला कहने लगी, बेटा तुम दोबारा ताई जान के पास एक दफा जाती तो खालदा उसके पास से गुजर कर आई हूँ, उन्होंने मुझसे पूछा तक नहीं कि तुम कहाँ जा रही हो, कैसी हो। अब सब मुझे ये सामान ला ला दे। अच्छा अपने पैसे अपने पास रखो, मैं ले आती हूँ। नहीं खाला, ऐसे नहीं लूंगी, आप मुझे मेरे पैसों की चीजें ला दें। मारिया की काफी इसरार करने के बाद खालदा ने वो पैसे लिए और बाजार जाने के लिए तैयार हो गई। खालदा खाला के जाने के बाद निशा मारिया के पास आकर बैठ गई, और 1 घंटे बाद खालदा सामान लेकर वापस आई तो मारिया खाला के साथ अपने घर की तरफ आ गई। उसकी तबीयत नहीं ठीक थी तो इस सामान नहीं उठाया जा रहा था। खालदा खाला ने उसके कमरे में आकर उसका सामान आके रख दिया। थोड़ी देर बाद उसके पास बैठ के अपने घर चली गई। अब मारिया भी आराम करने लेट गई क्योंकि उसे खाने का बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था। ऐसा करते करते 1 हफ्ता गुजर गया। इस दौरान मारिया ने ताई जान से बात करने की कोशिश की, लेकिन ताई जान ने पहले की तरह बहुत बुरी तरह उसको झिड़क दिया। राशन उसने मंगवाया था वो भी खत्म होने वाला था। मारिया निशा से जॉब के बारे में बात करने के लिए उसके घर आई हुई थी, और तुम बहुत बुरी तरह झिड़क दिया। जो राशन उसने मंगवाया था वो भी खत्म होने वाला है हो गया था। मारिया निशा के जॉब करने के बाद बात करने के लिए उसके घर आई हुई थी। निशा, जिस जिस स्कूल में तुम टीचिंग करती हो, मेरी जॉब के बारे में भी बात करो। अच्छा तुम परेशान नहीं हो, मैं बात करती हूँ, इंशाल्लाह तुम्हें भी जॉब मिल जाएगी। निशा मारिया को तसल्ली देते हुए कहती है, तुम्हारा शुक्रिया, इसमें शुक्र है कि क्या बात है, तुम मेरी दोस्त हो। निशा अपने स्कूल में बात करती है तो इधर एक टीचर की जरूरत है होती है। इस तरह मारिया की इधर जॉब लग जाती है। तनख्वाह थोड़ी होती है लेकिन उसका गुजारा होने लग जाता है। इस दौरान उसकी तबीयत भी ठीक नहीं होती, लेकिन वो अपनी तबीयत पर तवज्जो नहीं देती। एक दिन उसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है तो वो खालदा खाला के साथ डॉक्टर के पास जाती है, जहाँ उसे पता लगता है कि वो माँ बनने वाली है। 20 साल की लड़की पे अब बच्चों की जिम्मेदारी भी आने वाली थी, और सोच के परेशान थी वो अपना और बच्चों का क्या करेगी अगर उस्मान वापस ना आया। और मारिया ये सोच सोच के परेशान हो रही थी। खालदा खाला उसे तसल्ली देते हुए कहा, बेटा तुम परेशान नहीं हो,
میں تمہارا خیال رکھوں گی انشاءاللہ، عثمان بھی جلد واپس آ جائے گا، اور وہ بہت اور ہمت مت ہارو تم، خالہ کی باتوں سے ماریا کچھ تسلی تو ہوتی ہے اور گھر واپس آ جاتی ہے، وہ اپنی جاب جاری رکھتی ہے، کچھ نہ کچھ تو اپنی بچت بھی کر لیتی ہے تاکہ وہ اپنی بعد والی ضروریات پوری کر سکے۔ نشا اور خالہ نے اس کا بھرپور ساتھ دیا تھا اور اس کا بہت زیادہ خیال رکھا تھا، اور کرتے کرتے پتہ نہیں چلا تھا کہ آج وہ دو جڑواں بچوں کی ماں بن گئی تھی، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ بچوں کو دیکھ کر اسے عجیب سا احساس ہو رہا تھا، اسے عجیب سی خوشی ہو رہی تھی کہ اس کے اپنے بھی ہوں گے۔ خالہ نے اس کے اپنے پاس رکھ لیا تھا تاکہ اس کی دیکھ بھال کر سکے۔ تقریباً 3 ہفتے بعد جو وہ اپنے بچوں کو لے کر اپنے گھر آ گئی تو اس کی تائی جان کو پتہ لگ گیا تھا کہ اس کے جڑواں بچے ہوئے ہیں، لیکن اس نے اس کا حال تک نہیں پوچھا تھا، اور بچوں کا حال تو کیا ہی پوچھنا، اس نے آ کر اپنے پوتے اور پوتیوں کو دیکھا بھی نہیں۔ اور اس دوران عثمان کا بھی اپنی والدہ کے ساتھ رابطہ بحال ہو گیا تھا، لیکن پھر بھی تائی جان کا رویہ ماریا کے ساتھ ویسے کا ویسا ہی تھا۔ عثمان ابھی تک ماریا پہ غصہ تھا، اس وجہ سے اس نے اپنی امی سے ماریا کا نہیں پوچھا تھا اور ادھر کسی اور لڑکی سے شادی کر لی تھی۔ اس طرح کرتے کرتے 5 سال کا عرصہ گزر گیا۔ 5 سال کے عرصے میں بہت کچھ ہو چکا تھا۔ فائقہ اور فاضیہ کی شادی ہو گئی تھی اور وہ اپنے گھر کی ہو گئی۔ ماریا کے دونوں بچے اسٹور نما کمرے میں ابھی تک رہ رہے تھے۔ فائزہ اور فاقیہ کی شادی ایک ہی گھر میں ہوئی تھی۔ فائزہ کا 3 سال کا بیٹا اور فائقہ کی 2 سال کی بیٹی تھی۔ فائزہ اور فائقہ کے بچوں کے لیے عثمان بہت سے کھلونے بھیجتا تھا۔ گھر کی حالت پہلے سے بہتر ہو چکی تھی، اس کے اپنے بچے یتیموں والی زندگی گزار رہے تھے، جس کے بارے میں اس نے 5 سال گزرنے کے بعد بھی اس نے ماریا کے بارے میں نہیں پوچھا تھا۔ اب ساردہ بیگم نے اپنے بیٹے کا آنے کا سن کر بہت زیادہ خوش تھی، اور اس نے اس کا کمرہ بھی دوبارہ تیار کروایا تھا۔ ماریا آج سیڑھیوں کے پاس بنی ہوئی ٹوٹی پانی لینے گئی تھی، تب اس نے سنا تھا کہ عثمان واپس آ رہا ہے، اور وہ اپنی دوسری بیوی کے ساتھ ماریا چارپائی پہ بیٹھی کب سے اپنے ماضی کے بارے میں سوچے جا رہی تھی، جب اپنی بیٹی ہوریا کی آواز پر وہ اپنے ماضی سے نکلی۔ ماما ماما، جی بیٹا کیا ہوا ہے؟ ماما پانی پینا ہے۔ اچھا بیٹا میں ابھی دیتی ہوں۔ ماریا نے پانی دیا اور آ کر چارپائی پر لیٹ گئی اور پھر ادھر ہی سو گئی۔ ہوریا کے بعد حماد بھی اٹھ چکا تھا اور دونوں بچے میں ٹوٹے پھوٹے کھلونوں سے کھیلنے لگ گئے تھے۔ عثمان آج بھی اپنے گھر واپس آ رہا تھا۔ ساردہ بیگم بہت زیادہ خوش تھی۔ فائزہ اور فائقہ بھی اپنے بچوں کے ساتھ ادھر ہی آ چکی تھی، اور عثمان کو ایئرپورٹ سے لینے فائزہ اور فائقہ اپنے شوہروں کے ساتھ گئی تھی۔ بچے اپنی نانی کے پاس تھے اور دونوں ایئرپورٹ پر اپنی بھابھی اور بھائی اور نیو بھابھی کو لینے ان کا انتظار کر رہے تھے۔ جب سامنے اس نے اپنے بھائی اور اس کے ساتھ ایک پیاری سی لڑکی آتی ہوئی دیکھی تو وہ دونوں بھائی کو پکارتے ہوئی بھائی کی طرف بڑھی۔ دونوں اپنے بھائی کو ملتے ہوئے رو پڑی۔ ایک ہی تو ان کا بھائی تھا، اور وہ بھی 5 سال بعد واپس آیا تھا۔ عثمان بہنوں سے ملنے کے بعد اپنے بہنوئیوں سے ملا اور ان سے اپنی بیوی کا تعارف کروایا۔ چلیں بھائی گھر چلتے ہیں، امی آپ کا بے چینی سے انتظار کر رہی ہیں۔ اوکے آؤ گھر چلتے ہیں، عثمان نے کہہ کر گاڑی کی طرف چل پڑا۔ گاڑی میں سب بیٹھ کر یہ قافلہ ایئرپورٹ سے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ جب وہ گھر پہنچے تو ساردہ بیگم بھی ان کا انتظار کر رہی تھی۔ اپنے بیٹے سے ملنے کے بعد وہ بھی رو پڑی۔ بیٹا اتنے سالوں بعد ایسے طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ مجھے کچھ کمزور لگ رہی ہیں۔ جس کا بیٹا اتنے سال دور ہو تو اس کی ماں کا کیا حال ہوگا؟ اچھا میں معافی مانگتا ہوں، اب میں کبھی نہیں جاؤں گا، ہمیشہ ہمیشہ آپ کے پاس رہوں گا، آپ پریشان نہیں ہو، ہم ہمیشہ ایک ساتھ رہیں گے۔ اچھا اب مجھے اپنی بہو سے ملنے دو عثمان۔ جب اپنی والدہ سے رابطہ ہوا تو تب وہ عثمان کے ساتھ اس کی بیوی نور سے بھی بات چیت ہوتی رہتی تھی۔ نہ صرف ساجدہ بیگم بلکہ فائقہ اور فائزہ بھی اپنی بھابھی سے بات چیت کرتی رہتی تھی۔ نہیں امی، اتنی سی تھکاوٹ بھی نہیں ہو رہی، اتنے ٹائم بعد ہم مل رہے ہیں تو مجھے تو بالکل بھی تھکاوٹ نہیں ہو رہی۔ کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد عثمان پوچھتا ہے، امی ماریا کہاں ہے؟ نظر نہیں آ رہی۔ وہ سب ایک دوسرے کو دیکھنے لگ گئے۔ کیا ہوا؟ آپ کس طرح کیا دیکھ رہی ہیں ایک دوسرے کو؟ مجھے بتائیں نا، کہاں ہے وہ؟ اس کے کہنے پہ ساردہ بیگم اوپر کی طرف دیکھتی ہے۔ امی آپ کا کیا مطلب؟ وہ اوپر رہ رہی ہیں؟ اوپر اوپر تو اسٹور کے علاوہ اور کوئی کمرہ نہیں۔ تو کیا اسٹور؟ لیکن وہاں تو اسے بہت ڈر لگتا تھا، وہ تو کبھی اسٹور میں اکیلی گئی بھی نہیں۔ میرے بعد کیا ہوا تھا؟ وہ بے چینی سے کھڑا ہو گیا، اور ایک ساتھ اتنے سارے سوالات پھر ان کے جواب
ان کا انتظار کرنے کی بجائے وہ خود ہی جلدی سے سیڑھی کی طرف بھاگتا ہے۔ اس کو سیڑھیوں کی طرف جاتا دیکھ کر نور بھی اس کے پیچھے چلی جاتی ہے۔ ماریا بستر پر بخار سے بے ہوش سی کیفیت میں پڑی اور اپنے بچوں کو بھوک لگ رہی تھی، لیکن ان سے سالن نہیں ڈال کر دیا جا رہا تھا۔ اتنے میں عثمان کمرے میں داخل ہوتا ہے اور کمرے کی حالت اور ماریا یہ سب دیکھ کر وہ حیران پریشان کھڑا رہ جاتا ہے۔ عثمان کو دیکھ کر ہوریا کہتی ہے، انکل آپ ہمیں کھانا ڈال دیں گے؟ ہماری مما سو رہی ہیں۔ ان کی آواز پہ عثمان اپنی حیران پریشان سی کیفیت سے باہر آ جاتا ہے، اور جب انہیں کھانا ڈال کر دیتا ہے تو دیکھتا ہے کہ پتلی سی دال بنی ہوئی ہے۔ حماد بولتا ہے، انکل بس تھوڑا سا ڈال دیں، ہماری مما کے لیے رکھ دیں، وہ اٹھیں گی تو کھا لیں گی۔ وہ اپنے بچے اور یہ سب دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ کیا کھانا کھا رہے ہیں، اس کمرے کی کیا حالت ہے، اور یہ کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اتنے میں نور بھی کھڑے کمرے میں آ جاتی ہے اور کمرے کی حالت اور یہ سب دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ عثمان اٹھ کے ماریا کی طرف آ جاتا ہے۔ جب وہ ماریا کے ماتھے پہ ہاتھ رکھتا ہے تو اسے بخار ہوتا ہے، اور عثمان جلدی سے اس کا دوپٹہ اٹھا کر ایک باؤل میں پانی لے کر پٹیاں اس کے ماتھے پہ رکھنا شروع کر دیتا ہے تاکہ اس کی طبیعت کچھ بہتر ہو۔ نور بھی اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتی ہے اور ماریا کو دیکھ کر پریشان ہو جاتی ہے، کیونکہ عثمان اس سے ماریا کا ذکر کرتا رہتا تھا، اس لیے نور اور ماریا کے بارے میں جانتی تھی۔ جس ماریا کے بارے میں نور جانتی تھی وہ تو ایک 20 سال کی بہت سی پیاری معصوم سی لڑکی تھی، یہ تو کوئی 25 سالہ بیمار عورت نظر آ رہی ہے۔ کمرے کی حالات اور بچوں کا کھانا ان کی غریبی کی داستان بیان کر رہا تھا۔ یہ سب دیکھ کے عثمان اور نور سے تو کچھ بولا ہی نہیں جا رہا تھا۔ جب کچھ دیر بعد نور کی حالت کچھ بہتر ہوئی تو عثمان کمرے سے اٹھ کر نیچے آ گیا، اس کے پیچھے نور بھی آ گئی۔ اس دوران ماریا نے اس سے کچھ بات کی نہ انہوں نے کچھ بولنے کی کوشش کی، سب اپنی اپنی کیفیت میں خاموش رہے۔ عثمان کو ماریا اور اپنے بچوں کی حالت دیکھ کر بہت زیادہ افسوس ہو رہا تھا۔ اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے 2 5 سالہ جڑواں بچے ہیں جو کسی غریبی یتیمی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اس کی والدہ نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا۔ تھوڑی دیر میں کھانا لگ گیا تھا اور وہ کھانا کھانے لگ گئے۔ جب بریانی کی پلیٹ عثمان کے سامنے آئی تو عثمان کو بچوں کے ڈالتے ہوئے وہ دال یاد آئی جو اس کے بچے کھا رہے تھے، اور نیچے اتنے مزے کے کھانے بنے ہیں، بریانی دیکھتے ہوئے اس کو سب یاد آ گیا۔ وہ ایک دم کرسی سے اٹھا اور بریانی کی پلیٹ لے کر اوپر کی طرف چل پڑا۔ کھانا کھانے کے بعد بچے اپنا اسکول کا کام کرنا شروع کر دیتے ہیں اور ماریا کی حالت بھی کچھ بہتر ہو جاتی ہے۔ وہ ہوش میں آتی ہے لیکن بخار اس کا ابھی بھی ختم نہیں ہوا۔ جب عثمان بریانی کی پلیٹ لے کر کمرے میں داخل ہوتا ہے اور عثمان کہتا ہے، میں یہ کھانا لے کر آیا ہوں، ماریا اس کو دیکھ کر اٹھ بیٹھتی ہے اور بولتی ہے کہ آپ کو نہیں پتا پچھلے 5 سالوں میں اس گھر کا پانی کھانا پینا ہم پر حرام ہے، اور ہمارا نیچے والوں سے، اور نیچے والوں کا ہمارے سے کوئی تعلق نہیں۔ اب تم یہ کیا کرنے آئے ہو 5 سال بعد؟ پہلے بغیر بتائے کسی کو چلے گئے، وہ میرا قصور نہ ہوتے ہوئے بھی میں قصوروار بنائی گئی۔ اب تمہاری ہمدردی کی کوئی ضرورت نہیں ہمیں، تم جاؤ اپنی بیوی کے پاس اور اپنی فیملی کے پاس، تمہاری ضرورت نہیں ہے۔ غصے سے اسے بولتی ہے اور وہ تھوڑی دیر اسے چپ کھڑا دیکھتا رہتا ہے، واپس نیچے آ جاتا ہے، پلیٹ کھانے کے ٹیبل پر رکھ کر باہر لان میں چلا جاتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد نور بھی اس کے پاس لان میں آ کر بیٹھ جاتی ہے اور پوچھتی ہے، کیا ہوا ہے، اس طرح کیوں پریشان ہیں آپ؟ آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ پریشان نہیں ہوں، حیران ہو گیا ہوں۔ اور نور، تمہیں نہیں پتا ماریا کے ساتھ ان 5 سالوں میں کیا کیا ہو چکا ہے؟ وہ بھی آہستہ آہستہ اسے ساری بات بتانے لگ جاتا ہے۔ ساری بات سننے کے بعد وہ بہت دکھی ہو جاتی ہے اور افسوس سے بولتی ہے، عثمان بہت غلط کیا آنٹی نے ماریا کے ساتھ، اس کی بھتیجی تھی، اسے اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، اس طرح کوئی نہیں کرتا جس طرح انہوں نے کیا۔ آپ نے مجھے کہا تھا کہ میں وہاں جا کے دیکھوں، اگر ان کے ساتھ ایڈجسٹ ہو سکی تو میں رہوں گی، ورنہ میں واپس آ جاؤں گی، سو میں نہیں رہ سکتی۔ میں نے بہت سارا سوچا ہے، ماریا کے ساتھ جو ظلم ہوا اس کے بعد میرا دل مطمئن نہیں ہے کہ میں ادھر رہوں۔ میں فیصلہ کر چکی ہوں، میں واپس جاؤں گی، اب میری ٹکٹ کر دو، اور میں اور ہمارا سفر یہیں تک تھا۔ تم کوشش کرو کہ ماریا کو جو دکھ تکلیف تم نے دیے ہیں ان کا کچھ ازالہ ہو سکے، اپنی زندگی میں خوش ہو سکے جس طرح تم لوگ پہلے خوش تھے، دونوں خیر خوش رہتے تھے۔ میری دعا ہے تم ہمیشہ ویسے خوش رہو، ہمیشہ جو غلطی تم کر چکے ہو وہ غلطی نہیں کرنا، جو بھی ہو جائے ماریا کا ساتھ نہیں چھوڑنا۔ آپ میری ٹکٹ کروا دیں گے کہہ کر وہ اٹھ کمرے سے آ جاتی ہے اور عثمان خاموش بیٹھا رہ جاتا ہے۔ عثمان ڈرائنگ روم میں اپنی بہنوں اور امی کے ساتھ بیٹھا باتیں کر رہا ہوتا ہے۔ شام 5 بجے کا ٹائم ہے
बेटा कहीं जाने लगे हो क्या? जी अम्मी, उस्मान जवाब देता है। कहाँ? अम्मी पूछती है। अम्मी, मैं नूर को एयरपोर्ट छोड़ने जा रहा हूँ। क्या मतलब तुम्हारा? नूर कहाँ जा रही है? अम्मी, नूर वापस जा रही है। क्यों? सारदा बेगम हैरान होकर उस्मान से पूछती हैं। अम्मी, हमने यहाँ आने से पहले भी फैसला किया था कि अगर वो यहाँ मारिया के साथ एडजस्ट हो सकी और घर में सेटअप एडजस्ट कर सकी तो रहेगी, वरना वो वापस चली जाएगी। और वो ये सब हालात देखने के बाद उसने यही फैसला किया कि वो डिवोर्स लेकर वापस जाएगी और यहाँ नहीं रहेगी। इसलिए डिवोर्स के पेपर्स तैयार हो रहे हैं और अभी 6 बजे उसकी फ्लाइट है। मैं उसको छोड़ने जा रहा हूँ और जल्दी आ जाओ, टाइम हो गया है। अम्मी को जवाब देने के बाद नूर को भी आवाज देता है, जो कमरे में तैयार हो रही होती है, और नूर बैग लेकर आ जाती है। अच्छा आंटी, आप लोगों के साथ टाइम अच्छा गुजरा और मैं चलती हूँ। जिंदगी रही तो फिर कभी मिलेंगे, ये कहकर वो सामान के साथ बाहर निकल जाती है। एयरपोर्ट पर भी पहुंचकर उस्मान नूर को खुदा हाफिज कहता है और वहां वापस आकर घर आ जाता है, इस उम्मीद के साथ कि अब उसको मारिया के साथ अपनी जिंदगी करनी है, पहले की तरह अपनी जिंदगी गुजारनी है, इससे माफी मांगनी है, जो दुख वो देख चुकी है उसका अजाला करना है। ये सब सोचते हुए वो एयरपोर्ट से घर की तरफ रवाना हो जाता है। उस्मान घर आकर थोड़ी देर रेस्ट करता है और उसके बाद मारिया के पास जाने के लिए सीढ़ियां चढ़ते हुए उसके कमरे में आता है। तो देखता है कि वो कमरा खाली होता है, ना बच्चे कमरे में होते हैं और ना ही मारिया होती है। वो परेशान होकर जल्दी से नीचे उतरता है। वो अपनी अम्मी को आवाज देते हुए अपनी सारदा बेगम जवाब देती है। क्या हो गया बेटा, इस तरह क्यों चीख रहे हो? अम्मी, कमरे में ना मारिया है ना बच्चे, कहाँ हैं? आपने देखा नहीं बेटा? मैंने तो उन्हें कहीं जाते हुए नहीं देखा। सादा बेगम जवाब देती हैं। इतनी देर में फाइका, जो आवाज सुन रही थी, किचन से बाहर निकलती है और बोलती है, भाई मैंने उन्हें खालदा खाला के साथ जाते हुए देखा था। थोड़ी देर पहले खालदा खाला आई थी और उसी वक्त उन्हें लेकर चली गई थी। वो मुझे लग रहा था मारिया की कुछ तबीयत ठीक नहीं है, इस वजह से शायद वो उन्हें अस्पताल लेकर गई हूँ। अब खालदा खाला को फोन करके पूछ लें अम्मी के मोबाइल से। इतना कहकर फायका दोबारा किचन में चली जाती है। अम्मी, नंबर दे खालदा खाला का। उस्मान जल्दी अपनी अम्मी को बोलता है और अम्मी के मोबाइल से नंबर लेकर खालदा खाला को कॉल करने लगता है। खालदा खाला को जैसे ही मारिया की तबीयत खराबी का पता चलता है, फौरन उसे अस्पताल ले आती है। डॉक्टर के पास चेकअप करवाने के बाद उसको एडमिट कर लिया जाता है और मारिया की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है, जिसकी वजह से एडमिट कर लेते हैं। खाला उसको एडमिट करवा कर अभी उसके पास बैठी ही थी कि उसका फ़ोन बजने लगता है। वो देखती है तो कोई नया नंबर होता है। वो कॉल अटेंड कर लेती है, जैसे हेलो करती है। जी अस्सलाम वालेकुम खालदा खाला, मैं उस्मान बात कर रहा हूँ। वालेकुम सलाम बेटा, कैसे हो? खाला, मैं ठीक हूँ। खाला, आप मारिया को लेकर गई हैं? खैरियत है सब? जी बेटा, उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी तो मैं इसे हॉस्पिटल लेकर आई हूँ। कौन से हॉस्पिटल? मैं अभी आता हूँ, मुझे हॉस्पिटल का नाम बताएं। खालदा खाला उसको हॉस्पिटल का नाम बताकर कॉल काट देती हैं। तो वो जल्दी से हॉस्पिटल का नाम सुनकर घर से निकल जाता है। उस्मान की गाड़ी हॉस्पिटल से रुकती है तो वो जल्दी से गाड़ी से निकलकर हॉस्पिटल के अंदर की तरफ बढ़ जाता है और रिसेप्शन में जाकर मरीज का नाम बताकर रूम पूछ के जल्दी से उसके कमरे में चल पड़ता है। उस्मान रूम का दरवाजा खोलता है तो मारिया बेड पर लेटी हुई है, जिसको ड्रिप लगी हुई है, और खाला सोफे पे बैठी तस्बीह पढ़ रही है। अस्सलाम वालेकुम, उस्मान रूम में दाखिल होकर कहता है। वालेकुम सलाम, खाला उसके सलाम का जवाब देती हैं, जबकि मारिया उसको देखकर मुंह मोड़ लेती है। उस्मान आकर सोफे पे बैठ जाता है। खालदा खाला एक नजर मारिया को देखती है, फिर उस्मान को, और फिर उठते हुए कहती है, उस्मान तुम बैठो बच्चे, मैं डॉक्टर से मिलकर आती हूँ। कब तक उसको छुट्टी देंगे ताकि हम घर जा सकें? जी ठीक है खाला, उस्मान जवाब देता है और खालदा खाला कमरे में से बाहर निकल जाती है। उस्मान सोफे से उठकर बेड के करीब आ जाता है और मारिया उसको अपनी तरफ आते हुए देखकर दूसरी तरफ मुंह कर लेती है। मारिया, तुम्हारी तबीयत कैसी है? तुम अपनी सेहत का क्या ख्याल क्यों नहीं रखती? अब मैं आ गया हूं ना, अब मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा। आई एम सॉरी मारिया, प्लीज मुझे माफ कर दो। मुझे भी मुझसे जो गलतियां हुई हैं, उम, जो कुछ मेरे साथ हुआ, जो कुछ मैंने और मेरे बच्चों ने सहा, वो माफ करने के काबिल नहीं। उस्मान, बाप के होते हुए भी मेरे बच्चों ने 5 साल यतीमी की जिंदगी गुजारी है। तुम खुद बताओ, बच्चों को दिल पे क्या गुजरी होगी जब वो अपने बच्चों को अपने बाप के साथ घूमते फिरते, स्कूल आते जाते देखते। तो अक्सर मुझसे पूछते थे, अम्मी हमारे बाबा कहाँ हैं? मेरे दिल पे क्या गुजरती थी? मैं तो ये जानती थी कि तुम नहीं, तुम तो आराम से अपनी दूसरी बीवी के साथ जिंदगी गुजार रहे थे।
5 साल तुम्हें कभी मेरा ख्याल आया? तुमने कभी वापस मुड़कर देखा? नहीं, ये भी नहीं कि मैं किस हाल में हूँ, मैं जिंदा भी हूँ या मर गई। उसके मरने के बाद सुनकर उस्मान जल्दी से उसके मुंह पर हाथ रख देता है। प्लीज मारिया, ऐसी बातें नहीं करो। जो टाइम गुजर चुका, मारिया, मैं इसे वापस नहीं ला सकता, लेकिन हम दोनों मिलकर अपनी जिंदगी को अच्छा बना सकते हैं, अपने बच्चों को सब खुशियां दे सकते हैं जो उनका हक है। बच्चों ने तुमसे जो तकलीफ सही, उनका अजाला करने का मैं पूरी कोशिश करूंगा। कुछ गलतियां तुमसे हुई, कुछ गलतियां मुझसे। हम दरगुजर करके अपनी जिंदगी का आगाज करते हैं। मारिया, मैं तुम्हारे साथ जिंदगी का आगाज नहीं कर सकती। मैं तुम्हारे साथ रहना ही नहीं चाहती। तुम अपनी दूसरी बीवी के साथ रहो जिसको लेकर आए थे। गुस्से से उस्मान की तरफ देखकर बोलती है। मारिया, नूर वापस चली गई है हमेशा के लिए। वो अब हम दोनों की जिंदगी में कभी भी नहीं है। मैं उसे एयरपोर्ट पर छोड़कर ही उधर ही आया हूँ तुम्हारे पास, और तलाक के पेपर भी रेडी हो रहे हैं जो कि जल्दी उसको मिल जाएंगे। क्यों वापस क्यों चली गई? तलाक? क्यों? मेरे साथ पाकिस्तान आने से पहले ही फैसला कर लिया था कि वो जाकर माहौल देखेगी। अगर वो तुम्हारे साथ एडजस्ट हो सकी तो इधर रहेगी मेरे साथ, वरना वो मुझसे तलाक लेकर अलहदा हो जाएगी, अपनी जिंदगी का आगाज करेगी। उसने सारे हालात देखे तो उसने कहा कि इधर वो सरवाइव नहीं कर सकती, वो वापस जाना चाहती है। तो मैंने उसकी ख्वाहिश के मुताबिक उसको वापस भेज दिया और तलाक के पेपर भी रेडी करवा रहा हूँ। अब वो हमारे दरमियान कहीं भी नहीं है। अब तो माफ कर दो, अब तो मैंने उसको भी छोड़ दिया। तो इतने तो तुम अच्छे, वो खुद तुम्हें छोड़कर गई है, तुमने नहीं छोड़ा। मारिया उसकी तरफ देखकर गुस्से से बोलती है। तो फिर क्या मैं उसको वापस बुलवा लूं? उस्मान मारिया को छेड़ते हुए बोलता है। मुंह तोड़ दूंगी मैं तुम्हारा। मारिया गुस्से में बोलती है। तो उसको देखकर हंसने लग जाता है। मतलब मेरी बेगम ने मुझे माफ कर दिया है, थैंक यू सो मच मारिया। ये सच सच है, कुछ गलती मुझसे हुई थी, कुछ तुमसे, और ये गलतियां हम आइंदा नहीं करनी। अगर तुम इस दिन मुझ पर शक नहीं करती, एतबार करती, और जो बात तुमने गुस्से से पूछी थी वो बातें सुना कर पूछी थी, अगर तुम आराम से पूछ लेती तो ना मैं गुस्सा होता, ना इतनी बात बढ़ती जो पहले परेशान थी। काफी बातों ने मुझे गुस्सा दिलाया। जब शोहर सारा दिन थका हारा घर आता है तो बीवी को देव नहीं देता कि वो आते ही शोहर के साथ लड़ना शुरू कर दे। शोहर जो पहला ही थका है, बीवी की बातें सुनकर और गुस्सा हो जाता है, और इस तरह अक्सर घरों में लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। छोटी सी बात से कहीं ज्यादा बात बढ़ जाती है, जिनसे एहतियात करनी चाहिए। अगर हम इस तरह ना करते तो आज ऐसा ना होता, और आज हम साथ होते। बच्चों का बचपन, बच्चों की शरारतें जो मैंने मिस की वो ना करता, बच्चों का बचपन जो मैंने नहीं देखा। काश तू मुझ पर एतबार करती, इस तरह ना पूछती। काश मैं गुस्से में काबू पा लेता, काश, जो शायद सारी जिंदगी ही रहेंगी। मारिया, मैं तुमसे वादा करता हूँ, अब मैं कभी भी किसी हाल में भी तुमको और तुम्हारे बच्चों को छोड़ के नहीं जाऊंगा। मेरी जॉब चाहे किसी भी कंट्री में हो, मैं अपनी फैमिली को अपने साथ रखूंगा। जो गलती मुझसे पहले हो चुकी है मैं वो अब नहीं करूंगा। मारिया उस्मान मारिया का हाथ अपने हाथ में लेता है और उससे कहता है। मारिया उसकी बातें सुनकर उसके हाथ पे अपना हाथ रखती है और उस्मान की तरफ देखती है। उस्मान मारिया की तरफ झुककर उसके माथे पर प्यार करता है और कहता है, आई लव यू। और तुम्हारी तुम्हारी ट्रैप ड्रिप भी खत्म हो गई है। मारिया और खाला अभी तक वापस नहीं आई, देकर आता हूँ। खाला, पता तुम कब तक घर चलते हो? मारिया को ये हॉस्पिटल से डिस्चार्ज मिल जाता है और उस्मान खाला और मारिया को लेकर घर आ जाता है। पहले वो खाला को घर से छोड़ते हैं और बच्चों को साथ लेकर अपने घर आ जाते हैं। वो आज बहुत खुश होता है। इतनी गुस्से के बाद उसको अपनी बीवी, बच्चे, उस्मान, मारिया अपने कमरे में आ जाते हैं, क्योंकि रात काफी हो चुकी थी। फाइका और फाजिया, फायदा सादा बेगम अपने कमरों में सो रही होती हैं और उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहती, अपने कमरे में आ जाता है। मारिया कमरे में दाखिल होकर अपने कमरे को देखती है जो कि बिल्कुल चेंज हो गया था। बच्चे उस्मान के कमरे में आ जाते हैं। मारिया, आज हम एक साथ एडजस्ट करते हैं, कल से इंशाल्लाह मैं बच्चों का रूम भी रेडी करवा देता हूँ। ठीक है, मारिया कहकर बेड पे जाकर लेट जाती है क्योंकि उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। फिर किसी तरह एडजस्ट करते करते रात गुजर गई। उस्मान सुबह उठता है और मारिया और बच्चे सो रहे हैं। वो खामोशी से वॉशरूम की तरफ जाता है, फ्रेश होकर नमाज पढ़ने के लिए सजदे की तरफ चला जाता है। नमाज पढ़ के वो इतना ही आता है तब तक वो सो रहे होते हैं। वो जो और जो जॉगिंग के लिए निकल जाता है। जब उस्मान जॉगिंग करके वापस आता है तो शारदा बेगम उठ चुकी होती है। फायका और फायदा भी उस्मान को सलाम करती हैं, उनके पास आ जाती हैं, नाश्ता मुलाजमा तैयार करती है। बच्चे कैसे हो, आप आए? शारदा बेगम पूछती है। इस रात को मारिया की डिस्चार्ज होने के बाद उसको काफी लेट आया था, तब आप लोग सो चुके थे।
اچھا ماریا کی طبیعت کیسی ہے؟ اب سعادہ بیگم پوچھتی ہے۔ ماریا ٹھیک ہے، اور میں اس کو اپنے ساتھ لے آیا ہوں، کمرے میں سو رہی ہے۔ بچے بھی پلیز امی، جو ہو چکا اسے بھول جائیں، میں چاہتا ہوں سب مل کر پہلے کی طرح رہیں۔ اس کو بلا کر عثمان اپنی امی کو کہتا ہے، جی بیٹا تم ٹھیک کہہ رہے ہو، میں بھی اس سے معافی مانگنا چاہتی ہوں، اس کے ساتھ میں نے بہت زیادہ ناانصافی کر چکی ہوں، چلیں آپ ناشتہ لگوائیں۔ دیکھتا ہوں ماریا اور بچے اٹھتے ہیں، اور عثمان یہ کہہ کر اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف چلا جاتا ہے، اور سعادہ بیگم کچن کی طرف۔ ناشتہ تیار ہو جاتا ہے، اور جلدی سے بچوں کو اٹھانے کے لیے کمرے کی طرف چلی جاتی ہے۔ عثمان کمرے میں داخل ہوتا ہے، اور ماریا اٹھ چکی ہوتی ہے، اور بچے بھی اٹھ کے ماریا کے آس پاس بیٹھے ہوتے ہیں۔ السلام علیکم، گڈ مارننگ۔ اٹھ گئی ماریا؟ بچے اس وقت خاموشی کی طرف اس کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ماریا بچوں کو دیکھ کر کہتی ہے، بیٹا جواب دو، آپ کے پاپا ہیں؟ یہ حوریا اور حماد ماما کی بات سن کر جلدی سے اٹھ کر عثمان کی طرف آتے ہیں، ان کے گلے لگ جاتے ہیں۔ آئی مس یو بابا، ہم نے آپ کو بہت مس کیا۔ مس یو ٹو بابا کی جان کہہ کر دونوں کو اپنے گلے لگا لیتا ہے۔ ماریا بچوں کو اپنے بابا سے ملتے ہوئے دیکھ کر بہت خوش ہو رہی ہوتی ہے۔ ناشتہ تیار ہو گیا ماریا؟ اب بھی جلدی سے فریش ہو جائیں اور بچوں کو بھی کر دیں، انشاءاللہ میں بچوں کو کمرے میں بہت ریڈی کروا دوں گا، سب چیزیں بچوں کی ادھر ادھر شفٹ کر دیں گے۔ اور تمہاری طبیعت ٹھیک ہے نا؟ تم بچوں کو ریڈی کر دو گی یا پھر میں میڈ کروا دوں؟ نہیں عثمان، میں کر دوں گی، اتنی بھی بیمار نہیں ہوں، پہلے بھی کر رہی تھی، اب آپ مجھے بیمار مت بنائیں۔ عثمان کی یہ باتیں سن کر شرمندہ سا ہو کر رہ جاتا ہے، کچھ دیر بعد بولتا ہے، چلیں ٹھیک ہے پھر میں ای میل دیکھ لیتا ہوں۔ آپ لوگ ریڈی ہو کر اکٹھے ناشتے کے لیے چلے گئے۔ شادہ بیگم ناشتہ لگوا رہی ہوتی ہے، اور ماریا کے پاس آ کر اس سے معافی مانگتی ہے، اور معافی مانگ رہی ہوتی ہے، ساتھ رو رہی تھی کہ ماریا نے جلدی سے ان کے ہاتھ پکڑ کر نیچے کیے۔ پلیز پلیز تائی جان، آپ مجھ سے معافی مت مانگیں، جو غلطیاں کوتاہیاں ہو چکی ان سب کو بھول جائیں، اور ہم سب مل کر ایک نئی زندگی کا آغاز کرتے ہیں۔ مجھ سے معافی مت مانگیں، یہ کہہ کر تائی جان بھی روتے ہوئے اس کو اپنے گلے لگا لیتے ہیں۔ اس کے بعد فائقہ اور فائزہ بھی ان سے معافی مانگتی ہیں، ماریا بھی دل بڑا کر کے ان کو معاف کر دیتی ہے۔ جو کچھ انہوں نے اس کے ساتھ کیا تھا وہ بھلانا اتنا آسان نہیں تھا، لیکن کوشش تو کی جا سکتی تھی۔ وہ سب باتیں بھلا کر اپنی زندگی کا آغاز کریں، سب مل کر پہلے کی طرح رہیں۔ اگر تم سب کی معافی تلافی ہو گئی ہو تو مجھے اور میرے بچوں کو بھوکا مارنا ہے، جلدی ناشتہ دو۔ اور سب ڈائننگ ٹیبل کی طرف چل پڑتے ہیں۔ 6 ماہ بعد۔ فائزہ کیسی ہو تم؟ بچے کیسے ہیں؟ بھائی جان سب ٹھیک ہیں؟ تم سناؤ کیسی ہو؟ اور بڑھیا ماں کیسے ہیں؟ دل لگ گیا تمہارا سعودیہ میں؟ دل تو لگتا ہی نہیں۔ فائزہ الحمدللہ سب ٹھیک ہیں۔ عثمان بھائی کب آتے ہیں جاب سے؟ فائزہ ماریہ سے پوچھتی ہیں۔ آنے والے ہیں، تقریباً کوئی آدھا گھنٹے تک آ جائیں گے، باتیں کر رہے ہوتے ہیں، تب تک حماد اور حوریہ بھی بھاگتے ہوئے آتے ہیں، ماریہ کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں۔ السلام علیکم پھپھو۔ وعلیکم السلام پھپھو کی جان، ٹھیک ہو آپ دونوں؟ اسٹڈی کیسی جا رہی ہے؟ ہم ٹھیک ہیں، ہماری اسٹڈی بھی ٹھیک ہے، بہت اچھی، دل لگا کر پڑھو تم دونوں۔ تھوڑی دیر بعد کر کے حوریہ اور حماد اٹھ کر کمرے میں کھیلنے چلے جاتے ہیں، کیوں وہ بڑوں کی باتوں سے بور ہو جاتے ہیں۔ تو فائزہ اور ماریہ اپنی باتیں، بچپن کی باتیں یاد کرنے لگ جاتی ہیں۔ مائرہ اور فاضیہ ابھی تک باتیں کر رہی ہوتی ہیں، کتنی دیر میں عثمان آفس سے آ جاتا ہے۔ السلام علیکم، سلام کرتا ہے، وعلیکم السلام، فائقہ دونوں جواب دیتی ہیں۔ تم خواتین کو باتیں کرنے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں؟ ماریہ اور فائقہ دونوں عثمان غصے سے گھومنے لگ جاتی ہیں۔ چلو موبائل رکھو اور کام پہ لگ جاؤ، مجھے پتا ہے پچھلے کوئی 4-5 گھنٹوں سے تم باتوں میں لگی ہو گئی، اور فائدہ تم بھی جاؤ، بھائی آ گئے ہیں، ان کا بھی کچھ خیال کرو۔ آپ کو میرا کال کرنا اچھا نہیں لگتا؟ میں کال نہیں کروں گی، فائدہ کیا کرو غصے سے کال کٹ کر دیتی ہے۔ عثمان ہنسنے لگ جاتا ہے، اور ماریہ اس کو گھورنے لگ جاتی ہے کہ تم نے فائدہ کو ناراض کر دیا ہے۔ پھوپھو، شوہر کا بھی کچھ خیال کر لو۔ اچھا تو اب آپ ایسے رہیں جیسے آپ نے خیال نہیں رکھتی؟ جی جناب مجھے پتا ہے، تھینک یو سو مچ ماریہ، تم واقعی بہت اچھی بیوی اور بہت اچھی ماں، جس نے سب باتیں بھلا کر میرے ساتھ ایک نئی زندگی کا آغاز کیا۔ عثمان کی پوسٹنگ سعودی عرب میں ہو جاتی ہے، اور وہ اپنے بچوں اور بیوی کو لے کر اپنے 3 مہینے پہلے ہی وہ پاکستان سے سعودی عرب میں آ جاتے ہیں۔ اس نے سوچ لیا تھا جس ملک میں جاؤں گا اپنی بیوی بچوں کو ساتھ رکھوں گا۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد ماریہ اور دونوں بچوں کو سلا کر کمرے میں اتنی یعنی عثمان بیڈ پر لیٹا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ ماریہ کمرے کا دروازہ بند کر کے فریش ہو کر بیڈ پر آ جاتی ہے۔ عثمان ماریہ غصے سے پکارتی ہے، جی میری جان۔ عثمان اتنے ہی پیار سے جواب دیتے ہیں کہ اس کو اپنے سی- سپنے بھی اچھے لگنے لگتے ہیں، اور ماریہ
کو اس کے حوالے کر دیتی ہے. دی اینڈ.